बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, कल एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी और अनयूजुअल और गैर मामूली जिसको कहते हैं कि जब मुत्तहिदा अरब अमारात के दारुल हुकूमत अबू धाबी के ऊपर ड्रोन हमले हुए। उन ड्रोन हमलों के अंदर 3 शहरी मारे गए, जिसमें एक पाकिस्तानी था और 2 इंडियन थे। और उसमें जो यमन के हौसी हैं उन्होंने ये कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर जो हमला हुआ है वो हमने किया है। लेकिन इस हमले के बाद जो इंटरनेशनल कम्युनिटी का रिएक्शन था, जो अरब इत्तेहाद का रिएक्शन था, उन्होंने कहा हम बदला लेंगे और हम जनाब अली इनको सबक सिखाएंगे, जो कल्प्रिट्स हैं उनको कड़ी सज़ा दी जाएगी। उन्होंने उसके बाद आज तबाही फेर दी है यमन के अंदर। आज उन्होंने जो कुछ किया है इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के अंदर बताऊंगा, लेकिन इससे एक और मेरे पास बड़ी खबर है। खबर यह है कि कल तो जो हुआ सो हुआ, 24 घंटों के अंदर इन्होंने अपनी तरफ से बदला लेने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने 24 घंटे से भी कम वक्त के अंदर इनके ऊपर एक और हमला करके इनका नुकसान किया, जिसको कहना जहाज तबाह किया। मैं आपको बताऊंगा कि इनका जहाज कहां पे आज हौसियों ने फिर तबाह किया है। इस वक्त इस खबर को शायद उस तरह से रिपोर्ट नहीं किया जा रहा। ये तमाम डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। कल जब हमला हुआ था तो मैंने आपको एक बात ये बताई थी कि अगर आप इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर जाएंगे तो ईरान बैक्ड हौसीज के नाम से लिखा जा रहा है। मशरक़ वुस्ता के अंदर इस वक्त एक दिलचस्प खेल जारी है। दिलचस्प खेल इसलिए जारी है, एक जानिब ईरान के आलमी जौहरी ताकतों के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं। वहाँ पे उनको कहा यह जा रहा है कि जनाब आपके पास वक्त कम रह गया है, और उसके जवाब में जो अमेरिका और इसराइल है वो मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें, फ़ज़ाई मशक़ें उन्होंने कंडक्ट की हैं इस हफ़्ते के दौरान जो गुजर गया हफ़्ता। एक तरीका तो ये भी है कि इसका मतलब ये है कि उनके ऊपर दबाव बढ़ाया जाए जो वो एटमी प्रोग्राम के हवाले से। दूसरा ये है कि इस हफ़्ते डेवलपमेंट ये हुई है, ईरान का डेलीगेशन जद्दा के लिए रवाना हो गया है, और इस डेलीगेशन का जो काम है वो ये है कि दोनों ममालिक एक तवील अरसे के बाद उस शिया आलम की फांसी के बाद जो वाक़या पेश आया, जो इस तरह घेराव किया गया, उसके बाद सिफारत खानों की बहाली का जो अमल है वो शुरू होने जा रहा है, जो कि एक अच्छी पेशरफ्त है। लेकिन इसके बीचों बीच अब ये खेल जो मशरक़ वुस्ता के अंदर शुरू हुआ है, मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर हमला हुआ, सऊदी अरब के ऊपर हमले होते रहते हैं। इन हमलों के ज़रिए मशरक़ वुस्ता के अंदर आग फिर भड़कती हुई नज़र आ रही है। लग ये रहा है कि जो आग मौजूद है उसको भड़काने की कोशिश की जा रही है, या उस आग को लगाने की कोशिश की जा रही है। अब हुआ कल क्या, मैं थोड़ा सा उस हवाले से, कल वाला जो वाक़या था उसके ऊपर मुत्तहिदा अरब अमारात गुस्से में था, गुस्से में होना भी चाहिए था। उन्होंने इस सिलसिले में कहा जी हम बदला लेंगे, और हमारी सरजमीन के ऊपर चूँकि ये दहशतगर्दी का एक्ट हुआ है तो दहशतगर्दी के एक्ट के ऊपर रिटेलिएट करने का हक हम महफूज रखते हैं। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने कंडेम किया। उसके बाद मैंने सऊदी अरब वाली जो उनकी वजारत दिफा का एलामिया था रात ही आपके सामने रख दिया कि हम आपके साथ हैं इस मुश्किल घड़ी में, और इन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ हम मिलकर कार्रवाई करेंगे। अब पाकिस्तान का शहरी उसके अंदर मारा गया, पाकिस्तान ने भी इस हमले को कंडेम किया और ये कहा कि हम जो मुत्तहिदा अरब अमारात की अथॉरिटीज़ हैं उनके साथ कॉन्टैक्ट में हैं, और सॉवरेनिटी का जो उनका तसव्वुर है वो ब्रीच नहीं होना चाहिए। उसके बाद इंडियन आ गए। इंडियंस ने कहा जी इस वाक़े के ऊपर हम जो आला हुकाम वहाँ के हैं उनके साथ कांटेक्ट में हैं, उनके साथ हम अपने शहरियों की मालूमात ले रहे हैं, और इस लम्हे तक भी उस तरह से आइडेंटिटी नहीं बताई गई कि जो पाकिस्तानी है या जो इंडियन मारे गए हैं उनके नाम क्या हैं, उनके इलाके कहाँ पे है। अब जब इन्होंने ये कहा कि हम इसका बदला लेंगे, तो ये बदला कैसे लेंगे? ज़ाहिरी बात है कोई ये तो नहीं है कि कोई नई चीज़ करेंगे, ऑपरेशन और जंग तो पहले ही चल रही है, तो क्या करेंगे? एयर स्ट्राइक्स करेंगे, एयर रेड्स करेंगे। तो जनाब 24 घंटों से भी कम वक्त के अंदर ये काम हो गया है, और जो अरब इत्तेहाद है जिसकी क़यादत जो है वो सऊदी अरब कर रहा है। अब इसमें ख़ास बात यह है कि इस इत्तेहाद के अंदर मुत्तहिदा अरब अमारात ने थोड़ा अर्सा पहले, आज से 3 साल पहले या 2 साल आप कह लें, 2019 के अंदर अपनी प्रेजेंस कम कर दी। अब उसके अंदर उस तरह से वो एक्टिव नहीं है, लेकिन अब उस अरब इत्तेहाद ने इसके बदले के तौर पे जो कल हमला मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर हुआ है, आज सना के ऊपर बमबारी की है, तबाह कुन बमबारी, जिसको कहते हैं ना किसी चीज़ को मलिया मेट कर देना। और वो कह रहे हैं जनाब इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात वाले जी हमने एयर रेड्स की है, और जो यमन के
حوثی ہیں، ان کے جو قبضے والے علاقے ہیں، جو ان کی تنصیبات ہیں، اس کو ہم نے ٹارگٹ کیا. یہ ان کا ورژن ہے. اور جو عینی شاہدین ہیں وہاں کے، ان کا نمبر بتانا یہ ہے کہ جو 14 لوگ ہیں ان ایئر سٹرائکس کے اندر ان کی جان گئی ہے، یعنی 1 درجن سے زائد لوگوں کی جان جانے کی تصدیق کی ہے. لیکن وہ گورنمنٹ کا ورژن ہے جو متحدہ عرب امارات اس وقت دے رہا ہے، یا وہاں پہ جو آئی وٹنسز ہیں وہ دے رہے ہیں. لیکن اس سے صورتحال تھوڑی سی مختلف ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. صورتحال مختلف اس طریقے سے ہے کہ ایک فوج کے، یمن کی فوج کے ایک سابق اہلکار کے گھر کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس کے اندر وہ خود بھی مارا گیا ہے، اس کی بیوی بھی ماری گئی ہے، رشتہ دار بھی مارے گئے ہیں، اور کچھ چند لوگ ہیں. اب اس وقت جو یمن کے حوثی ہیں، جو یحییٰ ساری نے بتایا ہے اس وقت ٹویٹر کے اوپر کہ یہ 14 لوگ نہیں ہیں، بلکہ ان کے پاس جو معلومات ہے 20 لوگ مارے گئے ہیں، کئی گھروں کو، کئی رہائش گاہوں کو ڈیمیج کیا گیا ہے، تباہ و برباد کر دیا گیا ہے. اب اس ساری صورتحال کو لے کے انہوں نے اپنی بھی چیزیں بتائی ہیں کہ جناب انہوں نے اس آپریشن کے حوالے سے اب تک انہوں نے کیا کیا. انہوں نے کہا جی کل ہم نے متحدہ عرب امارات کے خلاف ایک سکسیسفل کامیاب ملٹری آپریشن کیا ہے. کل تک ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ ڈرون حملہ کیا گیا ہے. آج انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ہم نے ڈرونز استعمال کیے ہیں. لیکن اس سے زیادہ خطرناک بات انہوں نے یہ بتائی ہے، ابھی میں نے آج والی کارروائی کے اوپر گئی نہیں ہوں کہ آج کیا کارروائی کی ہے. انہوں نے بتایا جی ڈرونز بھی استعمال کیے گئے اور ہم نے بیلسٹک میزائل استعمال کیے ہیں. اب ڈرونز اور بیلسٹک میزائل کی جب بات آتی ہے تو یہ سارے کے سارے آنکھیں نکالنے لگ جاتے ہیں ایران کو کہ یہ اسلحہ، یہ ویپن، سارا کچھ وہاں سے آ رہا ہے. اب اس ساری صورتحال کا آپ دیکھیں گے تو یہ لگ یہ رہا ہے کہ اس پوری وار کے اندر، اس پوری سچویشن کے اندر کہیں نہ کہیں رگیدا جا رہا ہے ایران کو. اب انہوں نے یہ تو آپریشن ہو گیا کل والا، اس سے زیادہ ایک تو بیلسٹک میزائل والی بات، میں اس سے بھی ایک اور خطرناک آپ کو جو بات بتانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ جو عام شہری ہیں، جو غیر ملکی شہری ہیں وہاں کے، وہ جناب علی ان اہم تنصیبات سے دور رہیں، کیونکہ ہم نے ان کو نشانہ بنانا ہے اور متحدہ عرب امارات کے اندر ہم نے اور کارروائیاں کرنی ہے. اب اس وقت وہاں کی صورتحال کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ اتحاد ایئر ویز جو ہے وہ ظاہری بات ہے ان کی اپنی ہے، اور اس کے علاوہ ایمریٹس کی بھی ہے. اتحاد ایئر ویز والوں نے اس وقت یہ بتایا ہے کہ انہوں نے احتیاطی تدابیر کے اوپر جو پروازیں ہیں ان کے اندر تھوڑی سی تبدیلی کی ہے اور پروازیں کم کر دی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہنگامی صورتحال اس وقت ہے. کیونکہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ولی عہد نے جنوبی کورین صدر کے ساتھ ملاقات کرنی تھی، وہ ملاقات بھی منسوخ کر دی گئی تھی، ملتوی کر دی گئی تھی. اب اگر پروازیں بھی معمول کے مطابق اس وقت نہیں چل پا رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں ابھی بھی ان کے کنٹرول میں نہیں آئیں اور صورتحال یا وہ خطرے کی گھڑی اس وقت بھی موجود ہے. لیکن اب ایک اور میں جو آپ کارروائی بتانا چاہتا ہوں، اس وقت جو مشکل صورتحال ہے وہ پاکستان کے لیے ہے. ایران کے ساتھ تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، دوسری جانب معاملہ سارا ایران کے اوپر آ رہا ہے. اس طرف سعودی عرب والے ہیں، سعودی عرب متحدہ عرب امارات نے پھر ہمیں کو $3 ارب دیے ہوئے ہیں. ہم تھوڑی سی آگے پیچھے ہوں گے، انہوں نے کہا جی ہم یہ پیسے واپس کریں تو ایک اور گڑبڑ ہمارے لیے ہے. لیکن ہمارا شہری بھی اس کے اندر مارا گیا ہے، وہ ایک الگ صورتحال ہے. عربوں کا اپنا معاملہ ہے اور پاکستان کی اپنی مشکل ہے، کیونکہ ہم ان دوستوں کو ظاہری بات ہے کھو تو نہیں سکتے. لیکن اب جو کارروائی ہوئی ہے میں اس کارروائی کے متعلق بتانا چاہتا ہوں. جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ ان تنصیبات سے، ان جگہوں سے دور رہیں، ہم نے حملے کرنے ہیں. اب ایک اور جگہ کے اوپر انہوں نے حملہ کیا ہے جو یمن کے حوثی بتا رہے ہیں. یہ ان حملوں سے الگ انہوں نے ان کا کارگو جہاز تباہ کیا ہے. اس کارگو جہاز سے پہلے میں آپ کو 1 جنوری والا پھر واقعہ یاد دلانا چاہتا ہوں، جس کے اندر انہوں نے ان کے جہاز کے اوپر قبضہ کیا. ابھی تک وہ جہاز چھوڑا نہیں ہے، جس کو وہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر ملٹری اکوپمنٹ تھا اور ہم نے اس لیے اس کو قبضے میں لیا ہے. جبکہ جو متحدہ عرب امارات اور عرب اتحاد والے ہیں وہ کہتے ہیں جو جازان ہے وہاں جا رہا تھا اور اسپتال، فیلڈ اسپتال کے لیے اس کو ساز و سامان تھا. یہ غلط کر رہے ہیں. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ بتایا گیا ہے جو یمن کے حوثی ہیں، جو آئی وٹنسز ہیں، وہ اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایک جہاز کو تباہ کیا ہے. یہ شوا پروونس ہے اور اس شوا پروونس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ ایک کارگو جہاز کو جو اتک ایئرپورٹ کے اوپر موجود تھا اس کو تباہ کیا گیا ہے. جس وقت میرے پاس اطلاعات ہیں جو ہم نے ریسرچ کی ہے، وہاں سے مختلف سورسز سے اس کو کراس چیک کیا ہے، اس کے مطابق متحدہ عرب امارات کا C-130 طیارہ اس ایئرپورٹ کے اوپر موجود تھا اور انہوں نے اس C-130 طیارے کو ٹارگٹ کیا ہے اور اس کو تباہ کیا ہے.
اس کے اوپر حملے کے بعد صورتحال یہ ہے کہ جو C-130 طیارہ ہے وہ اس وقت پرواز کے قابل نہیں ہے۔ تو آپ اب اس بات کو اس طرح سے کوٹ کر سکتے ہیں کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے اندر یمن کے حوثیوں نے تباہ کن حملے کیے۔ پہلے حملے کے جواب میں ان عرب اتحاد والوں نے یمن کے اوپر حملہ کیا ہے، اب اس حملے کے جواب میں انہوں نے ایک اور حملہ کر کے ان کے جہاز کو تباہ کر دیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے چند دنوں کے اندر مشرق وسطیٰ کے اندر صورتحال بہتر ہونے کی بجائے آپ کو خراب ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور یہ جنگ کے جو شعلے ہیں اور یہ جو عرب آپس میں لڑتے ہوئے ہیں شاید اس میں شدت آئے، اور اس کے اثرات ظاہری بات ہے ہم پہ بھی آئیں گے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں۔ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔